वेलकम बैक नाज़रीन। हम मौलाना कोकब नूरानी साहब से पूछेंगे। मौलाना साहब, क्या समझते हैं आप, एक बड़ी डिबेट है और डिबेट ये है कि ज़ाहिर बात है कुर्बानी के हवाले से हुक्म है कि उसमें आपने अच्छा जानवर लेना है और ऐसा जानवर जिसको बतौर तोहफा आप हदिया कर रहे हैं, आपका कॉन्सेप्ट ये होता है। लेकिन इसमें फिर बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं कि वो कहते हैं कि आप जो इतनी ज़्यादा रकम नमूदो नुमाइश पे लगा रहे हैं, आप इतना बड़ा जानवर खरीद रहे हैं, इससे बेहतर था आप किसी गरीब मिस्कीन की मदद कर देते। तो इस दोनों कॉन्सेप्ट का जो टकराव है, इसको किस तरह से सर वाजे करेंगे आप? जनाब, जो लोग ऐसा कहते हैं वो सिर्फ कुर्बानी के हवाले से ये बात क्यों कर रहे हैं? उन्हें अपने घर की तकरीबात के हवाले से, मिसाल के तौर पर टेलीफोन आपको ज़रूरत है, वो आपकी छोटी सी रकम में भी आ जाएगा। आप महंगे से महंगा स्मार्टफोन लेते हैं, उस वक्त आपको गरीब याद नहीं आता। छोटी गाड़ी में भी आप सफ़र कर सकते हैं, लेकिन आप लग्जरी कार लेते हैं, उस वक्त आपको गरीब याद नहीं आता। आप कोई दावत करते हैं, उसमें 10 मुख्तलिफ़ अक़साम के खाने डिशेस बनाते हैं, तब आपको गरीब याद नहीं आता। आप अल्लाह के हुक्म में क्यों ऐसी बातें सोचते हैं? क्या आप अल्लाह को मशवरा देना चाहते हैं कि अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है उसकी बजाय ऐसा करे? अजीब सी सोच है। कुरान के अहकाम को समझने की बजाय इन्होंने ये समझ लिया है कि कुर्बानी का मकसद मसाकीन को नफ़ा पहुंचाना है, ये इन्होंने समझ लिया है। हालांकि मकसद अल्लाह की मोहब्बत में जान की कुर्बानी है। ये बुनियादी मकसद उनके जहन में नहीं है, वो इस तरह की बातें करते हैं। बाकी ये कि जो लोग दीन के मामलात में इस तरह की बात कर रहे हैं, मैंने आपके सामने रखा। वो सफ़र करना चाहें तो बेहतरीन बिज़नेस क्लास की टिकट लें, वो 5 स्टार होटल्स में ठहरें, उस वक्त उनको गरीब याद नहीं आते हैं। आप ये देखिए कि कुर्बानी क्या है। जब आप जानवर की गर्दन पर अल्लाह का नाम लेके छुरी चला देते हैं, उसका खून बह जाता है, तो वाजिब अदा हो गया। अब सारा गोश्त, सारा जानवर आपके पास है, आप चाहें तो गुरबा मसाकीन में तकसीम कर दें, जिनको सारा साल गोश्त नहीं मिलता महंगाई की वजह से, तकसीम कर दें, सारा खुद रख लें, 3 हिस्से कर लें। तो असल मकसद को समझें। दीन के अहकाम में इस तरह की बातें करना, तो फिर मैं कहूँगा कल को ये कहेंगे कि हज पर इतना खर्चा होता है, फिर कहेंगे जी फला चीज़ पर इतना खर्चा होता है। मौलाना साहब, थोड़ा सा मैं इसमें सप्लीमेंट्री क्वेश्चन यही है कि वो कहते हैं कि आपने जैसे 50 लाख का जानवर खरीदना है, 50 लाख का जानवर आप ना खरीदें, वो 5 लाख में भी जानवर आ जाता है। वो 50 लाख आप किसी गरीब मिस्कीन को दे दें, किसी की शादी करा दें, कोई ऐसा नेक अमल कर दें, तो 5 लाख में भी हो जाता है। वो नमूदो नुमाइश ना करें। इसको सर किस तरह से इंटरप्रेट करते हैं? अब आपने दूसरा सवाल किया है। ऐसा वज़नी और भारी जानवर जिसका गोश्त खाया भी ना जा सके, हम कभी भी ये नहीं कहेंगे कि वो किया जाए। जानवर सेहतमंद हो, गोश्त खाने के काबिल हो। अब जो लोग 80 मन का, 40 मन का, 30 मन का लेंगे, हम बिल्कुल उसको पसंद नहीं करेंगे। उसकी जगह वो 10 जानवर करके ज़्यादा लोगों में तकसीम कर दे। और मकसद कुर्बानी का गोश्त ना हो। अगर गोश्त की खातिर कुर्बानी करेगा, कुर्बानी नहीं होगी। मकसद नमूदो नुमाइश, दिखावा ना हो, अल्लाह की रज़ा हो। बुनियाद आपको बताई है। अगर कोई शख्स बहुत ज़्यादा जानवर करता है ताकि ज़्यादा लोगों में गोश्त बांटे, उसको हम अच्छा कहेंगे। लेकिन बड़ा जानवर लेना, बहुत महंगा लेना, जिसके गोश्त को खाया भी ना जा सके, उसकी कोई भी तायीद नहीं करेगा, ना हम इस तरह कहते हैं। और इसी तरह जानवर के मामले में ये ख्याल रखा जाए कि आप दूसरों के ऊपर फ़ख्र ना करें कि मेरा जानवर बड़ा है और तेरा जानवर छोटा है। इसकी भी इजाज़त नहीं है। अल्लाह ताला ने उम्रें बता दी हैं हमें, दीन ने बता दी हैं। ऊँट 5 साल का, गाय 2 साल की, बकरी 1 साल की। तो ये सब असल मकसद समझे। बाकी आप जो बात कर रहे हैं कि जी बहुत ज़्यादा जानवर लेना, बड़ा जानवर, मैं उसकी बिल्कुल तायीद नहीं करता ही, ना ही हमारा दीन हमें ये सिखाता है।
جی علامہ صاحب، آپ کیا اس بارے میں رائے رکھتے ہیں کہ نمود و نمائش کے لیے پیسہ لگایا جائے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ جو ہے کسی کی مدد کر دیں. آپ کی کیا رائے ہے اس پہ؟ جہاں تک نمود و نمائش کا تعلق ہے، اگر کوئی شخص نمود و نمائش کے لیے نماز بھی پڑھتا ہے تو وہ نماز باطل ہے. نمود و نمائش کے لیے اگر وہ زکوٰۃ بھی دیتا ہے تو اس زکوٰۃ کی کوئی قیمت نہیں ہے اللہ کی بارگاہ میں. نمود و نمائش کے لیے روزہ رکھے تو اس روزے کی کوئی ویلیو نہیں ہے اللہ کی بارگاہ میں. کوئی بھی عمل جب انسان اللہ کا حکم سمجھ کر کرتا ہے تو اس میں اخلاص شرط ہے اور اللہ کی رضا کے لیے انجام دیا جانا شرط ہے. لہٰذا قربانی ہو یا کوئی اور عمل، اس کا اصل جو ہدف ہے وہ اللہ کی رضا کا حصول ہے. قربانی کے جانور میں جو شرائط رکھی گئی ہیں ان شرائط کے مطابق اگر کوئی شخص جانور خریدتا ہے اور اس کو ذبح کرتا ہے اور ذبح کے بعد اس کے 3 حصے کر کے مقررہ جگہوں میں وہ حصے دے دیتا ہے، ایک حصہ اپنے پاس رکھتا ہے، تو اتنا کافی ہے. ہاں، اگر کوئی شخص مستطیع ہے قربانی کے علاوہ بھی وہ نیکیوں کے کام کر سکتا ہے تو بے شک کرے اور وہ تمام ذمہ داریاں بجا لائے جو معاشرے میں محتاجوں اور ضرورت مندوں کی مدد کے حوالے سے ایک انسان پر عائد ہو سکتی ہے. قربانی پر جو لوگ اعتراض کرتے ہیں بالعموم ان کی 2 قسمیں ہیں. ایک تو وہ لبرلز اور سیکولرز ہیں جو دین کو چونکہ ناپسند کرتے ہیں، اس لیے دین کے ہر ایسے کام پر کوئی نہ کوئی ایسا اعتراض کر کے لوگوں کو دین سے بدظن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب ایسے لوگوں کا کوئی علاج نہیں ہے. دوسری قسم ان لوگوں کی ہے جو اپنے آپ کو ذرا روشن فکر اور زیادہ پڑھا لکھا سمجھتے ہیں اور سمجھتے ہیں دین کی حکمتوں کو وہ شاید زیادہ سمجھتے ہو. ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ قربانی میں صرف ایک مقصد نہیں ہے، قربانی میں صرف ایک فلسفہ نہیں ہے، بلکہ بہت ساری اس کی وجوہات ہیں جب کہا جاتا ہے کہ یہ کام کرو یا یہ کام نہ کرو. جب آپ اپنے گھر میں ایک بھیڑ یا بکرا یا ایسا جانور ذبح کرتے ہیں تو خود اس گھر کے اندر ایک جانور کی قربانی اور اس کے ذبح کرنے کا جو معنوی اثر ہے وہ یہ ہے کہ اس گھر سے نحوستیں دور ہو جاتی ہیں، اس گھر سے غلط چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، اس گھر میں برکتیں نازل ہوتی ہیں، اس گھر میں رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اس گھر میں فرشتوں کا نزول، فرشتوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے. تو یہ تو اس کا ایک فلسفہ، ایک حکمت اور ایک پہلو ہے. اس لیے اس بات کو ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ قربانی پر کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. قربانی حسب استطاعت ہے. کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ 50 لاکھ کا جانور لے کر قربان کرو. جو کم ترین حد ہے اس کی، کم ترین جس سے یہ ایک ذمہ داری ادا ہوتی ہے اتنا کر لے. مفتی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، ہمارے ہاں اکثر معاشرے میں دیکھنے کو آیا ہے کہ ہم اب تو فریزر میں گوشت رکھتے ہیں اور وہ سالوں سال بھی پڑا رہتا ہے کیونکہ ایسی ٹیکنالوجیز آ گئی ہیں کہ آپ اسے سٹور کریں تو یوز کر سکتے ہیں. کس حد تک حکم ہے کہ آپ نے کتنا سٹور کرنا ہے؟ اور آپ ظاہری بات ہے قربانی کا جس طرح سے علامہ صاحب کہہ رہے تھے ایک فلسفہ ہے، لوگوں کو دینا ہے، اس کے 3 حصے بنانے ہیں، غربا کو دینا ہے. اپنے پاس جو رکھتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ سٹور کر لیتے ہیں، زیادہ اپنے فریج میں ڈال لیتے ہیں اور وہ فریز کیے رکھتے ہیں، بعد میں یوز کرتے رہتے ہیں. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، اس حوالے سے میں گزارش یہ کروں گا کہ اگرچہ گنجائش موجود ہے اس قسم کے فعل کی کہ آپ جو ہے وہ کر سکتے ہیں، لیکن جو اللہ کا حصہ ہے، غرباء و مساکین کا حصہ ہے، اس کو نکال کر اپنے رشتہ داروں کو دے کر اگر کچھ رکھنا چاہیں تو آپ جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں. لیکن میرے خیال کے مطابق آج کے اس دور میں جو ہے وہ یہ قربانی جس طرح ہم کر رہے ہیں، اس قربانی کا تقاضا یہ ہے کہ یہ گوشت جو ہے وہ ایکچولی غرباء و مساکین تک پہنچنا چاہیے. شہروں میں تو بڑی قربانیاں ہوتی ہیں، آج کل تو دیہاتوں میں بھی الحمدللہ کافی حد تک جو ہے وہ ہو چکا ہے، لیکن وہ جگہیں جہاں پر جو ہے وہ قربانیاں نہیں ہوتی، گوشت نہیں پہنچایا جاتا. دیکھیں، آپ کی اس سوسائٹی میں ہیوز اور ہیو ناٹس بہت تعداد میں اب بھی ڈسپیرٹی جو ہے یہ موجود ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس گوشت کو جو ہے وہ جو شرعی تقاضے ہیں اس کے مطابق اس کو تقسیم کر کے اپنی فریج میں بھی کوئی رکھنا چاہتا ہے
تو رکھ سکتا ہے، لیکن اس کو ایک رشوت کے طور پر اپنے باس کو لمبی جو چوڑی ہے وہ دے گا تو پھر اس پر جو ہے وہ بات ہوگی کہ وہ اس نے اللہ کو راضی نہیں کیا ہے، اپنے باس کو راضی کیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو شرعی تقاضے ہیں ان کو جو ہے وہ پورا کیا اچھا، جانا یہ چاہیے۔ شرعی تقاضوں کے حوالے سے ناظرین ایک بڑا سوال بنتا ہے، وہ مولانا کوکب نورانی صاحب سے اس بریک کے بعد پوچھوں گا میں۔ وہ مفتی طارق مسعود صاحب کا ایک کلپ ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ گوشت کے 3 حصے نہیں بنانے چاہیے۔ اب وہ کلپ بھی میں کہوں گا پروڈیوسر صاحب اگر چلا دیں اس بریک کے بعد، آپ کہیں مت جائیے گا۔